وانها لبسبيل مقيم، اور بے شک یہ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ قوم جو ہلاک ہوئی وہ ایسے راستے پر ہے جو راستہ قائم ہے، قافلے وہاں سے گزرتے ہیں، اور عرب میں یہ بات مشہور تھی کہ یہ وہ علاقہ ہے کہ جہاں پر حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم ہلاک ہوئی۔ تو اے کفار مکہ، تم عبرت حاصل نہیں کرتے؟ ان فی ذلک لآیۃ للمؤمنین، بے شک ان تمام باتوں میں ایمان والوں کے لیے ضرور نشانی ہے۔